برادر اسلامی ملک ترکیہ کے تخلیق کرتا ڈرامہ سیریل قلدس عثمان کے شائقین کے لیے بڑی خبر آ گئی۔ تاریخی ایکشن اور ایڈوینچر کے دیوانوں کے لیے ڈرامہ سیریل قلدس عثمان کا نیا سیزن اردو زبان میں ڈب کر کے جیو پر پیش کیا جائے گا۔ قلدس عثمان کا چوتھا سیزن آج 26 دسمبر سے روزانہ شام 6 بجے صرف جیو پر نشر کیا جائے گا۔ دوستو اگر آپ عثمان اور بالا کے فین ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ مزید آنے والی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔